अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। एक और ऑडियो लीक हो गई, एक नहीं बल्कि दो ऑडियोज लीक हो गई। और वो ऑडियोज भी शहबाज शरीफ की ऑडियो नहीं है। ये किसी ख्वाजा आसिफ या राना सनाउल्लाह की नहीं है। ये वजीर आजम शहबाज शरीफ और वफाकी वज़रा राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ और दीगर हजरात की ऑडियो है जो लीक हुई है। अब उन ऑडियोज में क्या कहा गया है वो तो शायद इतना अहम नहीं, और बहुत से वज़रा ये भी कह रहे हैं कि उन ऑडियो से ये साबित होता है कि तमाम मामलात मेरिट पे होते हैं, मगर शायद हालात की संगीनी का अंदाज़ा शहबाज शरीफ को नहीं और ना ही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को है। ये ऑडियो का लीक होना, और वो भी बज़ाहिर वज़ीर आज़म के दफ्तर की ऑडियो है। वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में बैठे वफाकी वज़रा की गुफ्तगू है जो कि लीक हुई है, मगर किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंगी। आखिर वज़ीर आज़म बनने वाले अभी भी अपने आप को शहबाज शरीफ ही समझते हैं। कोई सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, कोई खुददारी होती है, वो जो ख्वाजा आसिफ कहते थे कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक हो जाती, कोई अफसोस ना होता, मगर ये एक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऑडियो है। थोड़ी देर के लिए सोचें, अगर ये ऑडियो टेप अमेरिकी सदर के वाइट हाउस की लीक होती तो क्या होता। बरतानिया के वज़ीर आज़म की अगर बरतानिया की 10 डाउनिंग स्ट्रीट की ऑडियो लीक होती तो क्या होता। और अगर भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के वज़ीर आज़म के दफ्तर की ऑडियो लीक होती या भारत के वज़ीर दिफा के दफ्तर की ऑडियो लीक होती तो क्या होता। मैं आपको बताता हूँ क्या होता। अगर अमेरिकी सदर के वाइट हाउस की ऑडियो लीक होती तो वाइट हाउस का जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है, जो उनके सीक्रेट सर्विस का जो इंचार्ज है, उसको फौरी तौर पे बरतरफ कर दिया जाता, या वो खुद ही शर्मिंदा होके गैरत खा के इस्तीफा दे के जा चुका होता। और अगर ये ऑडियो वज़ीर आज़म, भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के दफ्तर की होती तो भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने जो वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट के सिक्योरिटी का इंचार्ज है उसको लात मार के निकाल दिया होता। जी हाँ, ये बहुत बड़ा एक सिक्योरिटी का ब्रीच है, और हम अपने आप को एटमी ताकत कहते हैं। हमने नेशनल कमांड अथॉरिटी बनाई है जिसका सरबराह वज़ीर आज़म है। हमारी वफाकी काबीना के इजलास जो हैं वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में होते हैं, दफ्तरों में होते हैं। खुफिया खुफिया बातें होती हैं, बहुत सी खुफिया दस्तावेजात होती हैं वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट में। तो फिर ये ऑडियो लीक होना और इसका वज़रा की तरफ से दफा करना कि शहबाज शरीफ ने तो देखें ऑडियो से भी जाहिर होता है कि मेरिट पे फैसले किए हैं। मरियम नवाज के जो दामाद है उसकी किसी ग्रिड स्टेशन का भी उन्होंने कोई डिसीजन नहीं लिया, और जो पावर प्लांट था वो भी उन्होंने कह दिया कि हम नहीं कर सकते। बस ये है हमारे सियासतदानों और हमारे वज़रा और हमारे वज़ीर आज़म के लिए ये ऑडियो लीक की जो है सिग्निफिकेंस है कि उसमें से शुक्र है कोई चोरी पकड़ी नहीं गई। आप शुक्र बजा ला रहे हैं कि कोई और ऐसी ऑडियो नहीं पकड़ी गई, वो वाली पता नहीं वो वाली में क्या होगा, या ये वाली नहीं पकड़ी गई, वो वाली सामने आई है जिसमें शहबाज शरीफ साहब बतौर वज़ीर आज़म कह रहे हैं नहीं ये तो नहीं हो सकता, वो मैं खुद समझा दूंगा। बहरहाल अफसोस का मुकाम है। और ये जो ऑडियो का लीक होना है ये सिर्फ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अपनी भी कोताही कह लें, और फिर उनके जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जो सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं ये उनकी भी कोताही है। और फिर जो हमारी बड़ी बड़ी खुफिया एजेंसियां हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, ISI है, MI है, जो कि जिम्मेदार हैं पाकिस्तान की कौमी सलामती की, तो ये सबकी नाकामी है। इंटेलिजेंस ब्यूरो जो कि एक सिविलियन खुफिया इदारा है, कम से कम वो तो पूरी तरीके से वज़ीर आज़म को रिपोर्ट करता है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो चीफ हैं उनकी भी जवाब तलबी होनी चाहिए। आखिर इन सिक्योरिटी एजेंसियों का काम क्या होता है? इन सिक्योरिटी एजेंसियों का काम होता है कि रोज़ाना की बुनियाद पे वज़ीर आज़म का जो दफ्तर है उसकी सिक्योरिटी स्कैनिंग की जाए,
اس کی ڈی بگنگ کی جائے. ان کے پاس آلات ہوتے ہیں. کسی بھی دفتر میں اگر کوئی بھی بگنگ کا آلہ لگا ہے, کوئی خفیہ سماعت کا کوئی آلہ لگا ہے, کوئی ایوز ڈراپنگ کسی نے کی ہوئی ہے, تو اس سب کو وہ ڈھونڈ کے نکال لیتے ہیں. تو یہ انٹیلیجنس بیورو کی ڈیوٹی تھی, اور یہ آئی ایس آئی کی بھی ڈیوٹی تھی کہ وزیر اعظم ہاؤس جو ملک کا اعلیٰ ترین ادارہ ہے, آرمی چیف کے دفتر سے تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی آڈیو لیک ہو جائے. آرمی چیف کی تو سر عام بھی کوئی بات کرے تو وہ آڈیو بھی لیک نہیں ہوتی. تو یہ وزیر اعظم ہاؤس ہے, وزیر اعظم کا دفتر ہے جہاں کی آڈیو لیک ہوئی ہے, تو اس کی ذمہ داری بھی قومی سلامتی کے تمام اداروں کی ہے. اور میرے خیال میں اس حوالے سے ایک تحقیق ہونی چاہیے. اور وزیر اعظم شہباز شریف کو اگر وہ واقعی اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھنا شروع ہو گئے ہیں تو پاکستان پہنچنے سے پہلے کوئی بڑا فیصلہ کرنا چاہیے تھا, تاکہ کم از کم لوگوں کو یہ تو معلوم ہوتا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے دفتر کی آڈیو لیک ہونا کوئی اتنی معمولی بات نہیں ہے. یہ کوئی شہباز شریف کی آڈیو ٹیلی فون کی لیک نہیں ہوئی, بلکہ یہ ایک وزیر اعظم پاکستان کی آڈیو لیک ہوئی ہے. اب اس آڈیو لیک ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اب آڈیو کو جتنا سنا ہم نے اور جتنا اس میں جو معلومات سامنے آئی ہیں, اس سے تو یہ واضح ہو رہا ہے کہ یہ آڈیوز کے کچھ کلپس ہیں جو جاری کیے گئے ہیں. اب ظاہری بات ہے, جس کسی نے بھی ریکارڈنگ کی ہوتی ہے اس نے وہ ریکارڈنگ یہ 1 منٹ یا 2 منٹ کی تو نہیں کی ہوتی, اس کے بعد وہ بند کر دیتے ہیں. وہ پورے دن کی آڈیوز ہوگی, کئی دنوں کی آڈیو ہوں گی. اب ایسے حالات آ گئے ہیں کہ وہاں پہ تو لامحدود ایک کیپیسٹی ہوتی ہے ریکارڈنگ کی, کئی ہفتوں کی ریکارڈنگ ہوتی ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا حصہ تھا, یہ ایک ٹریلر کہہ لیں جس نے بھی چلایا ہے, جس کی ایک جھلک اس نے دکھائی ہے, اور جو پیغام وہ دینا چاہ رہا تھا, چاہے وزیر اعظم شہباز شریف کو یا نون لیگ کو یا پی ڈی ایم کی جماعتوں کو, وہ پیغام تو دے دیا ہے. کم از کم لوگوں کو ایک پیغام ضرور مل گیا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف جو اب ملک کے اعلیٰ ترین عسکری قیادت کا انتخاب کرنے جا رہے ہیں, عمران خان پہلے ہی کہہ رہا تھا کہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی کر سکیں. اب اس آڈیو کے وزیر اعظم سیکریٹریٹ کی آڈیو کے لیک ہونے کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف کیسے اپنے آپ کو ثابت کریں گے کہ وہ اس قابل ہیں کہ اتنے حساس فیصلہ کر سکے اور اتنے حساس عہدوں پہ لوگوں کو تعینات کر سکے. ان کی اپنی گفتگو جو ہے وہ لیک ہو رہی ہے, اپنے جو پرسنل سٹاف کے جو آفیسر ہیں ان کے ساتھ گفتگو لیک ہو رہی ہے, ان کی وزراء کے ساتھ بیٹھے ہوئے گفتگو لیک ہو رہی ہے. تو پھر وہ کیسے یہ ثابت کریں گے کہ وہ اس عہدے کے اہل ہیں؟ یا تو پھر شہباز شریف اس عہدے کے اہل نہیں ہیں, یا ان کے سیکیورٹی کے جو لوگ ہیں وہ اس عہدے کے اہل نہیں ہیں, اور تمام سیکیورٹی کے ایجنسیوں کے جو اعلیٰ عہدیدار ہیں وہ اپنے ان عہدوں کے اہل نہیں ہیں کہ پرائم منسٹر کے دفتر کی آڈیو اس طرح باہر آ رہی ہے. تو شہباز شریف صاحب کو پاکستان آنے سے پہلے اس معاملے کو سنجیدگی سے لینا چاہیے تھا, اور اس بات پہ بغلیں نہیں بجانی چاہیے, تالیاں نہیں بجانی چاہیے کہ اس میں تو میں نے کوئی پلانٹ کی اجازت تو نہیں دی, میں نے کوئی گریڈ اسٹیشن تو نہیں منظور کر دیا. اس طرح کی باتیں انتہائی یعنی کہ بے معنی اور بیہودہ قسم کی توجیحات ہیں جو کسی بھی وفاقی حکومت کے عہدیدار کی طرف سے دی جا سکتی ہیں. معاملہ یہ نہیں ہے کہ شہباز شریف نے ٹیلی فون کے جو اس نے گفتگو کی وہ کیا تھی. معاملہ یہ نہیں ہے کہ مریم نواز نے اپنے کسی رشتہ دار کے لیے کوئی سفارش کی. یہ معاملہ اس سے بہت بڑا ہے. ٹھیک ہے, وہ معاملات بھی سفارش کے سامنے آنے چاہیے, لیکن یہ وہ ملک ہے جس کا ایک وزیر اعظم یہ کہتا رہا ہے کہ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے ٹیلی فون کی ریکارڈنگ اگر کرتے رہیں تو مجھے تو کوئی اعتراض نہیں, میں نے تو کوئی چوری نہیں کی. تو اس طرح کی بیہودہ توجیحات کہ جو ہر معاملے میں کرپشن بھی لائی گئی, ہر معاملے میں, ہر بحث میں, اور قومی سلامتی کو بنیاد بنا کے اس ملک کا ایک وزیر اعظم جس کا نام عمران خان تھا وہ یہاں تک کہتا رہا کہ میں تو ٹیلی فون ٹیپ اگر ہوتی ہے تو مجھے تو کوئی چوری نہیں کی, میں نے تو کچھ نہیں چھپایا ہوا. تو اس طرح کے اس لیول کے ذہنی سطح کے لوگ وزیر اعظم رہے ہیں, پہلے عمران خان اور اب نہلے پہ دہلا وزیر اعظم شہباز شریف. اس کے علاوہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ اب اس کی تحقیقات کیسے ہونی چاہیے؟ اس کی تحقیقات جیسے میں نے پہلے کہا
اعلیٰ ترین سطح پہ ہونے چاہیے، کیونکہ یہ وزیر اعظم کا وہ دفتر ہے جہاں پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس بھی ہوتے ہیں، اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ایک اعلیٰ ترین حساس ترین ایک فورم ہے جس کی سربراہی وزیر اعظم کرتے ہیں، اور اس کے اندر قومی سلامتی کے حوالے سے بڑے بڑے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ اگر واقعی بڑے فیصلے قومی سلامتی کمیٹی میں ہوتے ہیں تو پھر شہباز شریف کو فوری طور پہ کچھ نہ کچھ اقدام تو ضرور کرنا چاہیے تھا۔ یہ ذمہ داری سیکیورٹی کی تو وزیر داخلہ کی بھی ہے، یہ ذمہ داری سیکیورٹی کی آئی بی چیف کی ہے، یہ آئی ایس آئی کے چیف کی ہے، یہ ایم آئی کے چیف کی ہے۔ تو یہ ساروں نے اگر ذمہ داری کسی نے نہیں نبھائی تو کسی نہ کسی کو تو پھر اس کا حساب دینا چاہیے۔ تو بات ہو رہی تھی اس کی انکوائری کیسے ہوگی۔ انکوائری تو میرے خیال میں سب سے پہلے تو یہ جن جن لوگوں کی گفتگو ریکارڈ ہوئی ہے، ان تمام جو وزراء ہیں، چاہے وزیر اعظم شہباز شریف ہے، ان کے ٹیلی فون سیٹس لیے جائیں اور ان کا فورینسک کرایا جائے، اور یہ معلوم کیا جائے کہ کس کا ٹیلی فون جو ہے وہ کسی اور کے لیے مائکرو فون کا کام کر رہا تھا۔ اور آج کل کی ٹیکنالوجی میں یہ کوئی بعید نہیں ہے، آج کل کی جو ٹیکنالوجی ہے اس میں آپ کے جو فون ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، ان میں ایک گیجٹ کے ذریعے یا کسی وائرس کے ذریعے آپ کا فون ہیک ہوتا ہے، آپ کا فون چاہے بند بھی ہو تو وہ مائکرو فون کا کام کرتا ہے۔ تو تمام وزراء کے وزیر اعظم شہباز شریف کے موبائل فون ان کا فورینسک کروایا جائے۔ اس کے بعد جو دفاتر ہیں وزیر اعظم سیکریٹریٹ کے اور ان وزراء کے بھی جو دفاتر ہیں، ان سب کی ایک سویپ کیا جائے، وہاں پہ ڈیٹیکٹ کیا جائے، کلین سویپ کیا جائے کہ وہاں پہ کسی قسم کا کوئی بگ موجود ہے یا نہیں ہے۔ وہاں پہ جو مائکرو فون لگے ہوتے ہیں، جو الیکٹرانک گیجٹس لگے ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ وہ بدقسمت ملک ہے جس کی پارلیمنٹ، جس کو آئین میں بالادست کہا گیا ہے، اس کا ایوان بالا جس کو سینٹ کہتے ہیں، اس کے الیکشنز کے دوران خفیہ کیمرے برآمد ہوئے، اور وہ خفیہ کیمرے جن جماعتوں نے برآمد کیے ہیں وہ جماعتیں آج حکومت میں ہیں۔ ڈاکٹر مصدق ملک نون لیگ کے ہیں، وہ پی ڈی ایم کی حکومت میں ہیں۔ بیرسٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر وہ پیپلز پارٹی کے تھے، اور وہ ان کی جماعت بھی اب حکومت میں ہے۔ تو سینٹ کے الیکشنز کے دوران خفیہ کیمرے جو برآمد ہوئے، تو اس کے بعد سینٹ کے جو قائد ہیں، جو صادق سنجرانی جو چیئرمین ہیں، ان کو تو شرم آج تک نہیں آئی، مگر پھر جو پیپلز پارٹی اور جو نون لیگ کی جماعتیں ہیں، یہ بھی حکومت میں آنے کے بعد انہوں نے بھی کوئی پرواہ نہیں کی، وہ خفیہ کیمرے نکلے ایوانے بالا سے، ٹھیک ہے۔ جب کسی کی شرم کا لیول بہت گر جائے یا سیلف ریسپیکٹ کم ہو جائے تو ایسے لوگوں کے غسل خانوں سے بھی کیمرے برآمد ہوں تو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی، اور یہ وہ معیار ہے جو گر چکا ہے ہماری سیاست قیادت کا۔ اب سوچیں تھوڑی دیر کے لیے، برطانیہ کے ہاؤس آف کامنز میں کوئی اس طرح کی ووٹنگ ہو رہی ہے اور وہاں پہ خفیہ کیمرے برآمد ہو جائیں تو کیا ہوگا؟ اور پھر ہم نے دیکھا برطانیہ کی مثال دینے والا آکسفورڈ کا پڑھا لکھا ایک وزیر اعظم جس کا نام عمران خان تھا، اس نے بھی 3.5 سال گزار دیے، مگر اس نے بھی شرم نہیں آئی اس کو کہ اتنا بڑا سکینڈل تھا سینٹ کے اندر خفیہ کیمروں کا، وہی اس کی تحقیقات کروا لیتا۔ نہ اس نے کروائی نہ اس نے۔ یہ سیاستدان خود اپنے کردار کا معیار اور اپنی رسپیکٹ کا معیار بوٹوں کے تلے خود ان کو روند رہے ہیں، کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ تحقیقات ہونی چاہیے، بڑے ہائیسٹ لیول پہ ہونی چاہیے، اور اس بات کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ کون کون سے ادارے جو ہیں وہ فون ٹیپنگ اس وقت پاکستان میں کر رہے ہیں۔ اس بات کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ہماری جو خفیہ ایجنسیاں ہیں اس فون ٹیپنگ میں کیا ان کو دیے گئے آلات میں سے کسی آلات کا استعمال ہوا ہے؟ کیا یہ ایسا تو نہیں کہ جو سابقہ حکومت کے دوران خفیہ ایجنسیوں کی جو قیادت تھی اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا؟ ظاہری بات ہے ان جیسے سیاستدانوں نے کیا پوچھنا، ان کی اپنی عسکری قیادت ان سے یہ نہیں پوچھتی تھی کہ بھائی آپ کے پاس کتنے آلات ہیں جو فون
बगिंग करते हैं लोगों की, वो आलात किस किस की तहवील में हैं, कस्टडी में हैं, कोई डॉक्यूमेंटेशन, क्या वो आलात चोरी हुए हैं कि आज भी उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, और क्या जब क़यादत तब्दील हुई इन खुफिया इदारों की तो प्रॉपर हैंडिंग टेकिंग ओवर हुई, क्या कोई ऐसा सिस्टम है कि इस तरह के खुफिया गैजेट्स जो हैं वो प्रॉपर तरीके से उनका हिसाब किताब रखा जाए कि किसके इस्तेमाल में कौन सा हथियार है और कौन सा वो खुफिया आला है जिसकी मदद से दूसरों के टेलीफोन या उनके दफातर की गुफ्तगू को रिकॉर्ड किया जा सकता है खुफिया तौर पे। तो ये तहकीकात हर सतह पे होनी चाहिए, मगर बात वही है, ये तहकीकात तब होंगी जब हमारे में कोई थोड़ी सी सेल्फ रिस्पेक्ट होगी, जब हम लोग अपने मुल्क के इदारों की तौहीन का हिसाब मांगने की जुर्रत करेंगे किसी से, जब हम लोग अपने साथ होने वाले जुल्म और बरपरियत के ऊपर आवाज भी उठाएंगे और फिर हुकूमत में आने के बाद उसके लिए जवाब तलबी भी करेंगे। हम आके प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते मेरे साथ बड़ा जुल्म हुआ, मुझे जो है मारा गया, जेलों में रखा गया, चक्की में रखा गया, पता नहीं क्या क्या किया गया, फोटो बनाई गई, वीडियोस बनाई गई, उधर भी कैमरे लगे थे, उधर भी कैमरे लगे थे, तो बस बात खत्म, हुकूमत में आने के बाद बात खत्म। तो इस तरह तो होता है। फिर इस तरह के कामों में जब बुज़दिल लोग इक़्तिदार में आ जाते हैं तो वो अपनी और अपनी कौम की और अपनी कौम के वोट की जो रिस्पेक्ट होती है उसका पास नहीं रख सकते। ये तौहीन शहबाज शरीफ की नहीं है, ये तौहीन वजीर आज़म पाकिस्तान की है, 22 करोड़ अवाम की तौहीन है, जिसके वोट को इज्जत देने के लिए मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद निकला था सड़कों पे। तो शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब, ज़ाती तौर पे आपके साथ जो भी हुआ आप माफ़ कर दें। अगर आप समझते हैं कि 2018 के इंतखाब में जो कुछ आपके साथ हुआ या फिर बाद में नैब के मुकदमात के ज़रिए जो कुछ शहबाज शरीफ के साथ हुआ या जो मरियम के साथ हुआ, ये आपका कोई ज़ाती झगड़ा था इस्टेब्लिशमेंट के साथ और आपकी कोई जायदाद का या लूट खसूट का झगड़ा था, तो आप माफ़ कर दें, मगर ये कौम को ये मत बताएं कि मैंने माफ़ किया। ये जो कुछ 2018 में हुआ ये इस 22 करोड़ अवाम के वजीर आज़म की तौहीन थी। तो जब आप एक वजीर आज़म के ओहदे की इज्जत और वकार पे समझौता कर लेते हैं तो फिर आज तो ये वजीर आज़म के दफ्तर की गुफ्तगू लीक हुई है, कल वजीर आज़म के दफ्तर की है और वजीर आज़म हाउस के बेडरूम और वाशरूम्स की आवाज़ें भी लीक होंगी। तो इसलिए कोई हैरानी नहीं हुई, इस मुल्क में जो कुछ होता रहा और फिर जो भी इक़्तिदार में आता रहा, बस ठीक है जी, चल सो चल, कोई हैरानी नहीं हुई। तो ये एक मौका है कि जो अवाम के मैंडेट की तौहीन हुई है, अगर आप अपने आप को वाकई कहते हैं कि आपके पास अवाम का मैंडेट है शहबाज शरीफ साहब, तो फिर वज़ीर आज़म सेक्रेटेरिएट की लीक शुदा इस ऑडियो की तहकीकात, ऐसी तहकीकात करवाएं और ऐसे बड़े फैसले करें कि लोगों को यकीन आ जाए कि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन चुका है। वरना फिर आप में और इमरान खान में किसी में कोई फ़र्क नहीं। जब बात आती है सेल्फ रिस्पेक्ट की, इस 22 करोड़ अवाम के सेल्फ रिस्पेक्ट की, तो आप हर बार समझौता करते हैं। तो इसलिए तैयार रहें, ये तो सिर्फ कुछ झलकियां थीं और ऐन मुमकिन है कि ये जो कुछ भी किया गया हो, आपको एक पैगाम दिया गया हो कि यहाँ तक तो हमने ऑडियो लीक कर दी, लेकिन इसके बाद जो आपने बातें की हैं वो हमारे पास हैं अभी। तो शहबाज शरीफ साहब, अगर आपने ब्लैकमेल ही होना है तो फिर अपना ओहदा छोड़ दें और इलेक्शन का ऐलान कर दें, मुल्क की मईशत संभल जाएगी, फिर किसी और को अपना ओहदा दे दें। अगर सेनेट के वोटिंग इलेक्शन के दौरान बरामद होने वाले खुफिया कैमरों के ऊपर कुछ नहीं हुआ और अब की बार भी आपने चंद वजीरों के बयानात के अलावा कुछ ना किया, तो फिर ये कौम बजा तौर पे ये कह सकती है
کہ آپ کے پاس پھر حساس قسم کے عہدوں پہ تعیناتی کا اختیار بھی نہیں ہونا چاہیے، شاید آپ اس قابل ہی نہیں۔ مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔